لسی ہماری باڈی کے لیے کتنی ہی مفید ہے، اور لسی کا جب بھی استعمال کریں صبح کے ٹائم کریں اور 3 بجے تک کریں، شام کو کبھی لسی استعمال نہ کریں۔ لسی کیونکہ ایسیٹک میں آتی ہے، دودھ الکلائن میں آتا ہے، اسی لسی کا استعمال جب بھی کریں صبح کے ٹائم کریں، دوپہر کے ٹائم کیجئے، شام کو کبھی بھی نہ کیجئے۔ اچھا لسی میں جو ہے، لسی سے میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ آپ جو ہے کھانا کھانے کے بعد پانی نہ پیجئے، کھانا کھانے سے پہلے بھی پانی نہ پیجئے، کھانا کھانے کے دوران بھی پانی نہ پیجئے۔ مگر آپ کھانا کھانے کے دوران بھی لسی پی سکتے ہیں، کھانا کھانے کے بعد بھی پی سکتے ہیں، اور کھانا کھانے سے پہلے بھی پی سکتے ہیں، مگر صبح کے ٹائم